بسم اللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری محترم ماؤں اور عظیم بہنوں, السلام علیکم. امی نے یہاں آنا تھا مگر کچھ وجوہات سے وہ نہیں آ سکی. میں یہاں اپنی بہن کو مرشد کرنے آئی ہوں. اللہ تعالیٰ ان کی قسمت بہت اچھی کرے. میں اور انشاءاللہ مجھے آپ سے امید ہے کہ آپ ہمارا بھرپور ساتھ دیں گے. مجھے یقین ہے کہ آپ ہمارا ساتھ دیں گے اور آپ کیونکہ آپ کے سہارے ہم کچھ بھی نہیں. اکیلا انسان کچھ نہیں ہوتا. بڑے سے بڑے جرنیل کے پیچھے ایک کوک ہوتی ہے. بڑے سے بڑے سپہ سالار کے پیچھے تم نوانی ہو, نیاسی برادران ہو یا ان کے ساتھ خوشامدیوں اور مفاد پرست کی ٹولی ہو, ہم تمہاری گندی سیاست کو دفن کر دیں گے. ہم تمہارا نام و نشان مٹا دیں گے. یہ عوام ہمارے ساتھ ہے, یہ ہماری طاقت ہے, یہ ہمارا فخر ہے. اور ان کے بھرپور ساتھ کے ساتھ گندی سیاست کرنے والوں, ہم تمہاری گندی سیاست کو دفن کر دیں گے, تمہارا نام و نشان مٹا دیں گے اور ان لوگوں کو عزت دیں گے. ان کو فخر ہوگا کہ ہم ان کے لیے ان کے پکار کا پورا پاس رکھنے کی بھرپور کوشش کریں گے. یہ فرض ہمارا ہے اور آپ کا فرض یہ ہے کہ اپنی شناخت کو پہچانو, اپنی اس طاقت کو پہچانو. ایک عام آدمی کو تم خان بنا دیتے ہو, ایک عام آدمی کو تم ایوانوں تک اور صوبوں تک اور ملکوں تک پہنچا دیتے ہو. خدا را اپنی طاقت کو پہچانو, چاہے یہ عورتیں ہوں یا مرد ہوں. آپ کا ووٹ بہت قیمتی ہے. آپ نے یہ ووٹ ہمیں نہیں دینا, آپ نے یہ ووٹ نجیب اللہ خان کو دینا ہے, اس کی محنت کو دینا ہے, اس کی عزت کو دینا ہے, اس کے عظیم مقصد کو دینا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو عزت دے, اللہ تعالیٰ ہمیں بھی عزت دے, اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی دے تاکہ ہم آپ کی جنگ لڑ سکیں. آپ کی عزت کی, آپ کے تکبر کی, آپ کے تقدس کی اور آپ کے احترام کی جنگ ہم لڑ سکیں. اختتام میں ایک پیغام دوں گی. وہ پیغام جو نجیب اللہ خان کے مشن کا ایک بہت ضروری حصہ تھا. جیو تو ایسے کہ ہر شخص تمہارا احترام کرے, جیو تو ایسے کہ ہر شخص تمہارا احترام کرے, مرو تو ایسے کہ دشمن بھی تجھے سلام کرے.